بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیوز وتھ فاطمہ میں ویلکم۔ فرینڈز، آج فرائیڈے ہے اور فرائیڈے کے لنک کے لحاظ سے میں آپ کو ایک اسلامی واقعہ بتانے جا رہی ہوں جو کہ ایک سوال بھی ہے۔ فرینڈ، یہاں پر میں آپ کو بتاؤں گی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم بندر کیوں بنی۔ حضرت داؤد علیہ السلام ایک پیغمبر بھی تھے جن پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب نازل کی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل اپنے ایک گاؤں میں رہتی تھی جہاں وہ بہت خوش تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان پہ اپنی تمام نعمتیں عطا کی ہوئی تھیں۔ اس دور میں بنی اسرائیل نے بہت ساری فتوحات بھی حاصل کی ہوئی تھیں۔ بنی اسرائیل خوش رہتی تھی اور اچھا کھاتی تھی، اچھا پیتی تھی اور ایک عیش والی زندگی بسر کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خود فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل ایک مضبوط اور طاقتور قوم تھی۔ بنی اسرائیل کے پاس دنیا کی ہر نعمت تھی۔ بنی اسرائیل زیادہ تر گزارا مچھلی کے شکار سے بھی کرتے تھے۔ وہ لوگ خوشی مچھلی کا شکار کرتے اور صبح شام مچھلیاں لاتے، کھاتے، بیچتے اور خریدتے تھے، اور اس طریقے سے ان کے کاروبار کا ایک بڑا حصہ مچھلیوں پر انحصار کرتا تھا۔ اچانک سے اللہ تعالیٰ کا ایک حکم نازل ہوا اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل، تم ہفتے کے 6 دن کھاؤ پیو، کاروبار کرو، مچھلی بیچو، مچھلی کھاؤ، مگر صرف ہفتے کے دن تم لوگ مچھلی نہ شکار کرو۔ اب اللہ کا جو فرمان ہوتا ہے اس میں مصلحت پوشیدہ ہوتی ہے، اس میں حکمت ہوتی ہے اور اس کو مان لینے میں انسان کا فائدہ ہی ہوتا ہے۔ بنی اسرائیل وقتی طور پہ مان گئے اس بات کو اور ہفتے کے دن انہوں نے شکار نہیں کیا۔ زندگی بہت آرام سے چلتی رہی۔ اللہ کے حکم کو مان کے بھی ان کا کاروبار بھی چل رہا تھا، وہ کھانا کھا بھی رہے تھے، وہ مچھلی بیچ بھی رہے تھے، مچھلی خرید بھی رہے تھے۔ مگر اچانک سے بنی اسرائیل کے ایک آدمی کو شیطان نے بہکایا۔ وہ ایک دن بیٹھا ہوا تھا اور اس نے یہ سوچا کہ دیکھو، جب ہم ہفتے کے دن شکار کرتے تھے تو اس دن ہفتے کے 7 دن ہمارے پاس مچھلیاں ہوتی تھیں۔ ہم 7 دن مچھلیاں پکڑتے، مچھلیاں خریدتے، مچھلیاں بیچتے، مچھلیاں پکاتے، تو ہمارا کاروبار اور ہماری زندگی تو بہت عروج پر تھی۔ مگر اب ہفتے والے دن ہم جب شکار نہیں کر سکتے تو ہماری مچھلیاں اس کے مقابلے میں تو کم ہو گئی ہیں۔ اب ایسا کیا کریں، کس طریقے سے ہم مچھلیاں زیادہ کریں؟ بجائے وہ شخص اللہ سے دعا مانگتا، اس شخص کو شیطان نے بہکایا اور شیطان نے یہ کہا کہ تم ہفتے والے دن شکار نہ کرو، تم ہفتے والے دن صرف پانی میں جال ڈال دیا کرو اور اتوار کی صبح کو جا کر وہ جال پانی میں سے نکال لو، اس میں بہت ساری مچھلیاں آ جائیں گی اور تم اللہ کے حکم کی تعمیل بھی کر لو گے اور ہفتے والے دن تم مچھلیاں بھی پکڑ لو گے۔ اب یہ تھی چالاکی جو وہ شخص شیطان کی بہکائی میں آ کے کرنے جا رہا تھا۔ دوسرے دن اس شخص نے بہت سارے لوگوں کو بلایا اور اپنی تمام جو ذہنی شیطانی وہ ان لوگوں کو بتائی۔ اب اس تمام جلسے میں بہت سارے لوگ تھے بنی اسرائیل کے، جن میں سے بہت سے لوگ بہت نیک تھے، بہت اچھے تھے۔ ان لوگوں نے اس شخص کو منع کیا کہ ایسا نہ کرو، یہ اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں بلکہ خلاف ورزی ہوگی، اور یہ اللہ تعالیٰ سے ہم اس کی حکمت سے چالاکی چل رہے ہیں۔ مگر وہ شخص نہ مانا اور اس کی طرح سے بہت سارے جاہل اور بیوقوف لوگ تھے جو کہ اس کی بہکائی میں یعنی کہ شیطان کی بہکائی میں آ گئے، اور ان لوگوں نے اسی طرح سے چلنے کا سوچا جو اس شخص نے بتایا تھا۔ اب جو ہفتہ آیا اس دن ان تمام لوگوں نے مل کر اسی طریقے سے جال ڈال لیا پانی میں۔ اب آپ خود سوچیں، ہزاروں لوگ تھے جو کہ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے، اور اسی طریقے سے ہزاروں لوگ تھے جو اللہ سے ڈر رہے تھے، اور انہوں نے ان لوگوں کو بہت سمجھایا مگر ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ ان لوگوں نے جو کہ نیک لوگ تھے، ان برے لوگوں کو بتایا کہ آج سے پہلے کی قومیں، قوم سمود، قوم لوط، قوم لوط، یہ لوگ کیوں تباہ ہوئے؟ یہ لوگ اللہ کی نافرمانی اور اس کے حکم کی تعمیل نہ کرنے کی وجہ سے نیست و نابود ہو گئے۔ کیا تم بھی ایسا ہی چاہتے ہو؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں حکمت ہوتی ہے اور فائدے ہوتے ہیں، مگر شیطان نے اتنا بہکا دیا تھا ان لوگوں کو کہ یہ بہکائی میں آ ہی گئے اور اللہ کے حکم کو ایک طرف رکھ دیا۔
اب وقتی طور پہ ان کو ہفتے والے دن مچھلیاں پکڑ کے بہت فائدہ ہوا اور یہ خوش ہو گئے کہ دیکھو ہم نے کتنی چالاکی کی، ہفتے والے دن جال ڈال دیتے، اتوار کو پانی میں سے جال کو نکال لیتے۔ کچھ دن اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے کہ شاید یہ سنبھل جائیں، مگر وہ نہ سنبھلے۔ اچانک ایک رات جب سب لوگ سو رہے تھے تو اس وقت صبح ہوئی اور نیک لوگ اٹھ گئے صبح صبح۔ یہ نیک لوگ اس وقت کے پرہیزگار لوگ تھے اور اللہ کے بتائے ہوئے حکم پہ چلتے تھے اور حضرت داؤد علیہ السلام کی کتاب میں جو باتیں اللہ نے نازل کی تھی ان پر عمل کرتے تھے۔ یہ لوگ جب صبح اٹھے تو ان کو کچھ عجیب و غریب سی آوازیں آئیں۔ انہوں نے جلدی جلدی اپنے گھروں سے باہر جھانک کے دیکھا، ان کو باہر کوئی نظر نہیں آیا، مگر جب انہوں نے اپنے رشتہ دار، محلے والے اور اس جگہ کے لوگ جو ان کے ساتھ رہتے تھے ان لوگوں کو نظر نہیں آیا تو وہ ان کے گھر گئے اور انہوں نے گھروں میں جھانک کے دیکھا تو وہ بہت حیران ہوئے، کیونکہ وہاں ان کے رشتہ دار، ان کے محلے دار اور وہ لوگ جو کہ ہفتے کے دن مچھلی کا شکار کرتے تھے وہ لوگ بندر کی شکل میں تھے۔ ابھی ان لوگوں کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، مگر یقیناً جو نیک لوگ تھے وہ دیکھ کے ڈر گئے کہ اچانک سے کیا ہوا ہے۔ اب وہ کس طریقے سے پہچانے اپنے رشتہ داروں کو، کیونکہ بندروں نے کپڑے وہی پہنے ہوئے تھے جو ان کے رشتہ دار ایک دو دن سے پہنے ہوئے ہوتے۔ تو یقیناً نیک لوگ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بندر بنا دیا۔ اب یہ بندر مسلسل رو رہے تھے کیونکہ وہ نہ کچھ کہہ سکتے تھے، نہ کچھ کر سکتے تھے، نہ کسی کو اپنی مشکل بتا سکتے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی سزا ان کو دے دی تھی۔ اب یہاں پر جو نیک لوگ تھے انہوں نے اللہ سے معافی مانگی۔ یہاں پر جو لوگ بندر بنے ہوئے تھے وہ 3 دن تک اسی حالت میں بندر بنے رہے، اللہ کے عذاب میں رہے، اور 3 دن میں اللہ تعالیٰ نے ان کو مار دیا، وہ لوگ مر گئے اور اللہ کی نافرمانی اور عذاب میں رہتے ہوئے مرے۔ تو فرینڈ، یہاں پر ان تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق اڑانے کی سزا مل گئی۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ جو چیز میں تمہیں بتاتا ہوں اگر تم اس پر چلو گے تو تمہارا فائدہ ہی فائدہ ہے، اور جو چیز میں تمہیں منع کرتا ہوں تم اس پہ چلو گے تو تمہارا نقصان ہے۔ اور یہاں پر ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل تو نہیں کی بالکل بھی، مگر یہاں پہ یہ اللہ تعالیٰ سے چالاکی دکھا رہے تھے، جو کہ اللہ تعالیٰ ڈیفینیٹلی ہر چیز کو بہت بہتر سمجھتا ہے، اور انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے منع کیے ہوئے کام کو نہ بھی کریں اور اس کام کو کر بھی لیں۔ تو جو اللہ تعالیٰ منع کر دیتا ہے اس کو مکمل طور پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ اسی چیز میں انسان کی بھلائی ہے، فلاح ہے، اور وہ ہمیشہ سے کامیاب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حکم پر چلنے کی اطاعت عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کر دیجیے گا۔ I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.